نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد. محترم ناظرین کرام، بحث و مباحثہ کی اس کھلی ہوئی نشست میں، اس کھلے ہوئے اجلاس میں آج ہم پھر سے آپ کا استقبال کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم اپنے تمام مہمانوں کو لے کر آپ کے سامنے ناظرین پھر سے حاضر ہیں. انشاءاللہ ہم اس نقطے پر آج بحث کریں گے، اسلام اور رواداری کے اسی ٹاپک کو لے کر. اور ہم اپنے مہمانوں کا بھی آپ سے تعارف کرا دیں. ہمارے داہنے طرف قریب میں ہیں مولانا ولی اللہ سعیدی صاحب حفظہ اللہ، اور ہمارے بائیں طرف مفتی شکیل سیتا پوری حفظہ اللہ ہیں. اسی طرح ہمارے داہنے جانب شیخ ظفر الحسن مدنی حفظہ اللہ تشریف فرمائیں. میں شروع کرنا چاہوں گا اپنے مہمان جناب مفتی شکیل سیتا پوری صاحب سے، اور میں پوچھنا چاہوں گا کہ تعلقات بین المذاہب جو ایک اہم موضوع ہے کہ ہندوستان جیسے ملک میں رہتے ہوئے جہاں مختلف دھرم اور مسلک کے لوگ ہیں، مذہب کے لوگ ہیں، ان کے درمیان رہتے ہوئے ہمارے تعلقات کی استواری میں اسلام کیا رول ادا کرتا ہے، اس نے رواداری کی کیا تعلیمات دی ہیں کہ ان کے ساتھ رہتے ہوئے ہم اپنے معاملات میں، اپنے تجارت میں، اپنے بزنس میں اچھے سلوک کا مظاہرہ کرتے ان سے تعلقات کو بہتر بنا سکتے ہیں تاکہ ان کو دعوت دے سکیں. میں چاہوں گا کچھ اظہار خیال فرمائیں مفتی شکیل صاحب. یہ تو بہت واضح چیز ہے کہ اسلام نے ہر آدمی سچی چیز کو تو قبول کرتا ہے مگر جھوٹی چیز کو تو قبول نہیں کر سکتا. اسلام نے تمام سچے مذاہب کا اتنا احترام کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے ظالموں کو اسی لیے دفع کیا تاکہ سچے مذاہب کی جو یادگاریں ہیں وہ تحس نحس نہ کر دی جائیں. ولولا دفع اللہ الناس بعضهم ببعض لہدمت صوامع وبیع وصلوات ومساجد یذکر فیہا اسم اللہ کثیرا ولینصرن اللہ من ینصرہ ان اللہ قوی عزیز. کہ ہم اس لیے ظالموں کو دفع کرتے ہیں، اگر اللہ تعالیٰ ظالموں کو، ڈکٹیٹری کرنے والوں کو اور کسی کا احترام نہ کرنے والے حکمرانوں کو دفع نہ کرے دوسرے حکمرانوں کو لا کر کے، تو نہ یہودی عبادت خانے کا احترام رہے گا، نہ نصرانی عبادت خانے کا احترام رہے گا، نہ مسجدوں کا احترام رہے گا. اسی طرح جنگوں کے زمانے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بڑی شدت کے ساتھ تعلیم دیتے تھے کہ جو لوگ اپنے عبادت خانوں میں خدا کو یاد کر رہے ہیں اور تم سے نبردازما نہیں ہیں ان کو مقابلے کے لیے نہیں آتے، ہاں مقابلے کے لیے آتے ان کو مت چھیڑو. ایک مرتبہ یہودی کا جنازہ آ رہا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احتراماً کھڑے ہو گئے تو کسی نے کہا یہ تو یہودی کا جنازہ ہے. آپ نے فرمایا اولیس نفسن، کہ کیا وہ انسان نہیں ہے، یعنی انسانیت کا احترام. سبحان اللہ کتنا بڑا باخبر سے مقام آدمی، آدمیت احترام آدمی. آدمیت کس کو کہتے ہیں؟ انسان کے احترام کرنے کا نام انسانیت ہے. یہاں پر شکیل سیتا پوری صاحب نے اس ڈسکشن کو ایک نیا رخ دیا ہے. مجھے ایک بات یاد آتی ہے، قرآن میں اللہ کہتا ہے ولا تسبوا الذین يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغیر علم. اس کا مطلب یہ ہے کہ دیکھو تم ان کو گالیاں مت دو، برا بھلا مت کہو جو اللہ کو چھوڑ کر دوسروں کو پوجتے ہیں، ان کی عبادتیں کرتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ کہیں ایسا نہ ہو جہالت کی وجہ سے وہ تجاوز برتتے ہوئے اللہ کو گالی دینے پر اتر آئیں. تو ایسا مت کرو، غیروں کے عبادت خانوں کے قریب پہنچ کر یا ان کے سامنے ان کو گالیاں مت دو. میں پوچھنا چاہتا ہوں سعیدی صاحب سے کہ اسلام قرآن کی اس آیت سے کیا تعلیم دینا چاہتا ہے مصر؟ کیا نعوذ باللہ یہ کہنا چاہتا ہے کہ شرک ہوتے دیکھا جائے اور منع نہ کیا جائے، یا کچھ اور چیز کی طرف یہ آیت اشارہ کر رہی ہے؟ دیکھیے یہی وہ فرق ہے جو اصلاً اس گفتگو کا حاصل ہے کہ ایک طرف تو یہ ہے کہ کوئی ٹالریٹ نہیں کرنا ہے، کوئی مداہنت نہیں ہونی ہے، وہ الگ موضوع ہے. یہاں رواداری کی بات چل رہی ہے. یہاں پر اسلام یہ بالکل صاف ہے، اس کا ذہن اور شارع کا ذہن بھی صاف ہے کہ حق حق ہے، اس کو اسی انداز سے رہنا ہے اور اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی، ہم کوئی مداہنت نہیں کر سکتے. البتہ ذہن و قلوب کھلے رہنے چاہیے، اور ذہن و قلوب اسی وقت کھلے رہ سکتے ہیں، بات اسی وقت دل میں اتر سکتی ہے جب بات سنجیدگی کے ساتھ کہی جائے گی، حسن اخلاق کے ساتھ، اخلاق کے ساتھ کہی جائے گی، بہتر ماحول اس کے لیے میسر ہوگا. اسی لیے آپ نے فرمایا نا جو ابھی قرآن مجید کی آیت پڑھی ہے آپ نے کہ وَلَا تَسُبُّ الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّوا اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ، کہ ان لوگوں کو برا بھلا نہ کہو جو اللہ کے مقابلے میں دوسروں کو پکارتے ہیں، اس لیے کہ وہ تعصب کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ کو نعوذ باللہ برا بھلا کہیں گے. تو یہاں عقل بند ہو جاتی ہے، دل بند ہو جاتا ہے، دماغ بند ہو جاتا ہے سوچنے سمجھنے کا. تو یہ تو اسلام کی رواداری کا امتیاز ہے، اور اس کی ایک بہت بڑی خوبی ہے کہ وہ سارے مذاہب کا احترام اس انداز سے کرتی کہ جناب یہ مندر ہے، یہ مندر ہے، یہ کلیسا ہے، یہ کلیسا ہے، یہ چرچ ہے، یہ چرچ ہے، لیکن سوچ لو کہ یہاں جو عبادت تم کر رہے ہو وہ غلط ہے. یہاں تمہارے دلوں میں اس کا تقدس ہے، لیکن اصل چیز یہ ہے
اسی لیے ہم نے دیکھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کے فوراً بعد جو بت موجود تھے کعبہ شریف میں اس کو آپ صاف فرما کر سکتے تھے. اس وقت آپ نے اس کو ہٹایا جب ذہن اس کے لیے آمادہ ہو گئے, دلوں میں گنجائش پیدا ہو گئی. آپ خود بری طرح سے جی بیت المقدس فتح ہوتا ہے, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ داخل ہوتے ہیں اور وہ صلح کے ساتھ معاملہ ہوتا ہے. عیسائیوں کا جو سب سے بڑا رہنما ہے وہ خود آپ کا استقبال کرتا ہے, اور جب نماز کا ٹائم ہوتا ہے تو وہ کہتا ہے حضرت یہیں پڑھ لیجئے کلیسا کے اندر ہی. تو انہوں نے کہا میں اس لیے نہیں پڑھوں گا کہ آئندہ کی جو نسل ہوگی وہ کہے گی کہ یہ نماز پڑھا یا مسجد تھی, میں باہر نماز پڑھوں گا. وہاں جا کے انہوں نے باہر نماز پڑھی. اچھا یہی واقعہ جو آپ نے سنایا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے کا آتا ہے تاریخ میں, اور یہ حقیقت ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, میں مخاطب ہوں شیخ ظفر الحسن مدنی حفیظ اللہ سے, میں پوچھنا چاہوں گا کہاں تک اس میں سچائی ہے, کیا حقانیت ہے, اس کے بارے میں آپ کیا کہنا ہے؟ سنن بیہقی وغیرہ کی جو روایت بالکل واضح ہے, عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب داخل کی جگہ دی گئی تو انہوں نے یہ جواب دیا تھا انا لا ندخل کنائسکم من اجل التماثيل التي فيها. بھائی آپ معاف رکھیں, ہم باہر پڑھ لیتے ہیں عادل, ہم آپ کے کنیسے میں اس لیے نہیں داخل ہوتے کہ وہاں مورتیاں جو رکھی ہیں ہم ان کے سامنے نہیں جھک سکتے, ساگ نہیں جھک سکتے, وہاں نہیں جا سکتے, سمجھ گئے نا؟ تو بہرحال بات بالکل واضح ہے کہ غیر مسلم جو ہیں, یہ ایک بات یہاں نقطہ, ان کے ساتھ رواداری اسلام نے برتی ہے, ان کے کنیسوں کو محفوظ رکھا ہے, ان کے عبادت خانوں کو. ابن کثیر رحمت اللہ علیہ وغیرہ جو اصل مورخین معتمد ہیں انہوں نے تو یہاں تک لکھا ہے کہ فتح ہو جانے کے بعد بھی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ رواداری کے ایک روشن باب کھول دیا تھا کہ اگر ان کے آفسوں میں یا ان کے ذمہ دار جو کام کر رہے ہیں ان کو معزول نہ کیا جائے, ان کو ان کے جگہ پر برقرار رکھا جائے. آج کا جو ہمارا دور ہے جس میں ہم جی رہے ہیں, آپ خاص طریقے سے ہندوستان ہی کو لے لیں تو ہندوستان میں بھی یہ چیز کسی نہ کسی درجے میں موجود ہے. اگر آپ اس ملک کے 10% ہندو بھائیوں کو الگ کر دیں جن کے ذہن میں خرافات رہتی ہے, جو ہمیشہ یہ سوچتے ہیں کہ آپس میں میل جول نہ ہو, جو یہ چاہتے ہیں کہ جناب آپس میں مسلمان ملے جلے نہیں, اور ان کے ذہن میں نہ جانے کیا کیا ہے, ان کو چھوڑ دیں, 90% جو غیر مسلم موجود ہیں ہندوستان کے اندر, ہم جیسا اسلام بتاتے ہیں ویسا وہ اسلام سمجھتے ہیں جی, ہم جیسا اسلام کی تعلیمات ان کے سامنے پیش کرتے ہیں وہ بیچارے اس کو مانتے ہیں. آج بھی نشستوں میں جب نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ آتا ہے تو وہ کہتے ہیں کیا ہے یہ انسان جس کی بات آپ کر رہے ہیں, اتنی میٹھی بات جب آپ کی زبان سے آ رہی ہے تو اس شخص کی کتنی میٹھی باتیں ہوں گی. یہ غیر مسلم بولتے ہیں. قرآن مجید کے معاملے میں معاملہ یہ ہے کہ جب وہ کتابیں پڑھتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں اور کہتے ہیں ہمیں قرآن مجید چاہیے, تو جب ان کو دیا جاتا ہے تو وہ غسل کر کے اس کو سر پہ رکھتے ہیں. تو اسلام نے اب بھی مسلمانوں کے نزدیک بھی, عام مسلمانوں کے نزدیک بھی, کم سے کم مندر ہے, دیگر چیزیں ہیں, یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اسوے کی روشنی میں اور ہمارے خلفائے راشدین اور بعد کے لوگوں کے جو برتاؤ رہا ہے یہ وقار باقی ہے, بالکل باقی ہے. البتہ ہم یہ پیغام یہاں سے یہ دینا چاہتے ہیں, اگر کوئی دشمن بھی کوئی ایسا ویسا بھی ہمارے ساتھ کوئی رویہ اپناتا ہے تو اسلام کا رویہ اس کے ساتھ وہ نہیں ہے. اگر انہوں نے مسجد کو شہید کیا وہ اس کے ذمہ دار ہیں, لیکن اس کے نتیجے میں ہم مندر کو توڑ دیں یا کچھ اور کر دیں, اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا, اس کی روایت نہیں ہے. تو یہ اعلیٰ تعلیمات اسلام کی, لیکن اس میں ایک بات جو کہہ لیجئے کہ نوجوان شاید سننے کے منتظر ہیں کہ یہ ایکشن اور ریئیکشن کا معاملہ کبھی کبھار ہو ہی جاتا ہے, کیونکہ مذہب کا معاملہ, دین کا معاملہ انسان کے جذبات سے جڑا ہوا ہے. ناظرین یہ بات چلتی رہے گی اور یہ واقعی کافی دلچسپ موضوع ہے کہ تعلقات بین المذاہب کے لیے اسلام نے رواداری کس قدر اپنائی ہے اور کس قدر غیروں کو دعوت دی ہے, آؤ ہم ایک ٹیبل پر بیٹھ کر باتیں کرتے ہیں, تمہارا دھرم کیا کہتا ہے اور اسلام تم کو کیا سمجھانا چاہتا ہے. ہم شیخ ظفر الحسن مدنی حفیظ اللہ سے پوچھنا چاہیں گے کہ آپ ناظرین کو کیا بتانا چاہیں گے کہ اسلام گفتگو کی ٹیبل پر کیا غیروں کو بلا کر اسے بات چیت کرنے پر راضی ہے, اور کیا اس تعلق سے اس کے پاس کچھ مثالیں ہیں کہ غیروں کے ساتھ بھی فہم و تفہیم کے لیے اس نے کبھی اپنا سینہ کھلا رکھا ہو, دعوت دی ہو, بلایا ہو, سمجھایا ہو, یا اس طرح تعلق بین المذاہب کو لے کر اسلام کا رویہ کیا ہے؟ اس سلسلے میں قرآن پاک کی آیت سورہ آل عمران کی بہت واضح ہے جس میں اللہ نے فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل یا اہل الکتاب تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم
اللہ نعبد الا اللہ ولا نشرک بہ شیئا ولا یتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ۔ اس آیت کا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے نبی کو حکم دے رہے ہیں کہ اے نبی آپ کہیے بلائیے، اور کیا فرمائے، یا اہل الکتاب، اے اہل کتاب، تعالوا الى کلمۃ سواء بیننا وبینکم، آؤ ہم دونوں آپس میں ایک ایسے کلمے پر، یعنی کلمے سے مراد بات ہے، ایک ایسی بات پر ہم لوگ متفق ہو جائیں جس میں ہمارا تمہارا کوئی اختلاف نہیں، نہ تورات کا، نہ قرآن کا، نہ موسیٰ کا، نہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا، نہ انجیل کا، نہ قرآن کا، نہ عیسیٰ علیہ السلام حضرت اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا، کوئی اختلاف ہی نہیں۔ ہاں، متفقہ مسئلہ ہے، متفقہ فیصلہ ہے۔ وہ کیا ہے؟ نمبر ایک، اللہ نعبد الا اللہ، اللہ کے علاوہ ہم کسی اور کی عبادت نہ کریں۔ چونکہ مشرکین اہل کتاب شرک کرتے تھے اور ان کے اندر شرک، ہمارے پاس کافی اس کی تفسیر ہے، لیکن اختصار یہ کہ ایک شرک تو یہ تھا، انہوں نے حضرت عزیر اور عیسیٰ کو اللہ تعالیٰ کا بیٹا، یا ثالث و ثلاثہ، بہرحال مختلف چیزیں ہیں، تین شکلیں اس کی، یعنی اللہ کی عبادت کے ساتھ ساتھ ان کی عبادت کو بھی روا سمجھتے تھے۔ ایک شرک تو یہ تھا، دوسرا شرک ان کا یہ تھا، اس قرآن میں جو بیان کیا، وَلَا يَتَّخِذَ بَعْضُنَا بَعْضًا أَرْبَابًا مِن دُونِ اللَّهِ، اور اس بات پر متفق ہو جائیں کہ اللہ کے علاوہ کسی کو رب نہ بناؤ۔ علماء کو انہوں نے رب بنا لیا۔ نمبر دو، ورہبان، راہب کی جمع ہے۔ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ بڑی پیاری بات الفوض الکبیر فی اصول التفسیر کے اندر نقل کرتے ہیں کہ رحبان سے مراد وہی ہیں جو پیر ہوتے ہیں۔ ایسی زبردست بات انہوں نے کہی کہ علماء اور مشائخ، دوسرے لفظوں میں سمجھ لیں، علماء اور مشائخ، کر لو، جو وہ کہتے ہیں اس کو کرتے ہیں۔ کیسے رب بنایا تھا؟ وہ عبادت تو نہیں کرتے، لیکن رب بنایا تھا، جو حلال، رب بنانا بھی شرک تھا۔ اب آئے، سنن ترمذی میں اس کی وضاحت ہے کہ شرک کیا تھا، جس کو ان کے علماء اور مشائخ حلال کہہ دیتے، اسی کو حلال سمجھتے، حلال کو حرام بنا دے، اس کو وہ حرام۔ جو بات آپ نے فرمائی کہ بھئی آئیں بیٹھیں، ایک ٹیبل پر بیٹھ کر کے گفتگو کریں، اور یہ رواداری کا مظہر ہے۔ یہاں اہل کتاب کی بات اس آیت میں بہت صاف ہے، اس لیے کہ وہاں غیر مسلم تھے اور وہ یہود و نصارہ تھے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ مشرکین کے سلسلے میں بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو رویہ رہا ہے وہ یہ کہ ہمیشہ آرگومنٹ کے لیے آپ تیار رہتے تھے۔ آپ دیکھیں وحدانیت کی اور توحید کی جو باتیں ہیں قرآن مجید میں، اور خود اس بات آخرت کی جو باتیں ہیں، آرگو آپ نے کیا باقاعدہ، غیر مسلم جو اس وقت مشرکین تھے، یہ تو اہل کتاب کی بات ہے، مشرکین سے آپ نے آرگو کیا، مختلف اور جو وفود تھے ان کے ساتھ آپ نے آرگو کیا، بحثیں ان کے ساتھ کی، اور ان کا طریقہ بھی گفتگو کرنے کا موقع دیا، خود آپ نے گفتگو رکھی، اور اس میں جو بات نکل کے سامنے آئی لوگوں نے اس کو دل کی رگوں کی گہرائیوں سے پھر قبول کیا۔ مسئلہ اس میں بنیادی یہ ہے کہ جب آپ مخالف کو کہنے کا موقع دیں گے، گفتگو رکھنے کا موقع دیں گے، تو پھر وہ آپ کی بات سننے کی موڈ میں ہوگا۔ آپ صرف سنیں گے تو جی سناتے چلے جائیے، اس کا اثر نہیں ہوتا، وہ کیا کہہ رہا ہے، اس کے کیا اشکالات ہیں، اس کی کیا باتیں ہیں، سنیے سنجیدگی کے ساتھ۔ اسی لیے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ سے ہم کو یہ ملتا ہے کہ آپ کوئی بھی چھوٹا چھوٹا آدمی ہو، بڑا سا بڑا، کسی بھی مذہب کا ہو، اس کی بات بہت ہی غور سے آپ سماعت فرماتے تھے، اور یہ چیز ہوتا ہے دلوں کو کھینچنے کا ایک طریقہ۔ تو اسلام کا یہ ترے امتیاز ہے، کس نے یہ چیز پیش کی، اور آج کی اس دنیا میں بھی، چاہے علامہ قرضاوی صاحب رہے ہوں، چاہے خود ابھی دیکھیے سعودی عرب کے اندر ایک بین المذاہب ڈائیلاگ کا بہت بڑا پروگرام ہوا، خود کچھ حالیہ دنوں کے زمانے میں، اور دنیا کے مختلف گوشوں میں یہ بات ہو رہی ہے، اللہ کے دین کو جو پیش کرنے والے بندے ہیں اور جو یہ چاہتے ہیں کہ قربت بڑھے، لوگ دین کی طرف آویں، وہ اس کا اہتمام کرتے ہیں اسی بنیاد پر۔ یہی اسلام کی اور رواداری ہے جس میں آدمی اپنی گفتگو رکھ سکتا ہے، اپنی بات رکھ سکتا ہے، اسلام پر اعتراضات کر سکتا ہے۔ خود اسلام نے اس کا موقع خود اسی لیے دیا ہے، اسلام پر کیا کچھ آدمی کے اعتراضات ہیں، کیا شکایت ہیں، کیا اشکالات ہیں، وہ خود رکھے۔ مطلب اس کے بعد اس کا جواب اس کو مل سکتا ہے۔ یہ چاہتے ہیں کہ اسلام نے غیروں کو بلایا ہے، دعوت دی ہے، اور ان سے افہام و تفہیم کے لیے بالکل اپنے ذہن کو تیار رکھا ہے، اور اسلام کے ماننے والوں کو کہا ہے کی اپنا سینہ کھلا رکھیے، جب بھی ضرورت ہو بیٹھ کر کے ایسی دھارمک گفتگو کی جا سکتی ہے کہ آپ ان کی سنیں، وہ آپ کی سنیں۔ لیکن ہمارے دور جدید کے نوجوانوں میں ایک گمراہی جو پھیل رہی ہم دیکھ رہے ہیں، یا کہہ لیجیے ہمارے سیاست دانوں میں، ہمارے مسلم دانشوران وہ کہے جاتے ہیں، سیاست داں ہوتے ہیں،
وہ مختلف مواقع پر جیسے ہمارے یہاں برادران وطن کے ہولی دیوالی کے فیسٹیول ہیں اور ہمارے مسلمانوں کے عید اور بقرعید کے تہوارات ہیں, ان کو لے کر خاص طور سے سیاسی لوگ ایسا اسٹیج سجاتے ہیں جس میں مسلمان کو بھی غیر مسلم کو بھی بلاتے ہیں اور اس کو نام دیتے ہیں قومی یکجہتی یا قومی رواداری, اس قسم کی چیزیں. میں شکیل سیتاپوری صاحب سے پوچھنا چاہوں گا, کیا اسلام تعلق بین المذاہب کو لے کر اسی قسم کے اسٹیجوں کی دعوت دینا چاہتا ہے یا کلمہ تعالو سے کہ آؤ بیٹھ کر ہم بات کریں گے کچھ اور پیغام دینا چاہتا ہے؟ کیا فرق ہے ان اسٹیجوں میں اور جس کی طرف اسلام دعوت دے رہا ہے؟ تو آپ نے خود اپنے سوال میں واضح کر دیا کہ یہ سب سیاست کی پیداوار ہے, یہ تو ان کا جو فرض ہے وہ اہل سیاست جانے, میرا پیغام محبت ہے جہاں تک پہنچے, تو یہ تو وہ ان لوگوں کے شعبد بازی ہے اور ناٹک ہے ان کا جس کو کہنا چاہیے. اور اسلام جو ہے وہ ان کے تہواروں میں بھی اپنی ہم کو رواداری برتنی چاہیے کہ اب وہ خوشی منا رہے تو ہم اپنے رنج کا اظہار نہ کریں, اپنے غصے کا اظہار نہ کریں. حقیقت یہ ہے کہ ان اسٹیجوں پر قومی یکجہتی کے نام پر کبھی ٹھیک ہے مشاعرے ہو جاتے ہیں کسی قدر غنیمت, لیکن دوسری طرف کبھی کبھی ایسا دیکھنے میں آتا ہے کہ اسی اسٹیجز پر ثقافتی پروگرام ہوتے ہیں, ناچ گانے ہوتے ہیں, ناچنے گانے کے پروگرام تک سجایا جاتا ہے, کہا جاتا ہے قومی یکجہتی کا پروگرام کا مقصد الگ ہے نا, اس کا محرک الگ ہے, تو اس سے اس کا کیا لینا دینا ہے؟ کتاب ہمارا جو دین کہتا ہے وہ تو کہتا ہے کہ بے رواداری ہے, ہم آئیں سمجھیں اپنے رب کے بارے میں, دین کے بارے میں, اس کا تو مقصد ہی الگ ہے, وہ اس مقصد کے لیے کرتے ہیں, اس سے ہمیں کیا لینا دینا, وہ تو ہماری ایشو گفتگو کا موضوع بھی نہیں ہونا چاہیے. کاغذی نہ بات پوری کر لوں کہیں گے, اس لیے اور بڑی اہم چیز ہے اس لیے اس کو تو بتا رہا تھا کہ ایک شرک تو یہ ہو گیا, پہلا شرک تھا اللہ کے علاوہ عبادت کرنا, رب بنانا, اور تیسرا ہے تھا لعن اللہ اليہود والنصارى اتخذوا قبور انبیائهم مساجدا, یہ شرک تھے انہی کے اندر. اللہ نے فرمایا کہو آئیں اور گفتگو اس پر کریں, ایک کلمہ جو لا الہ الا اللہ ہے, اور شرک چھوڑ دو, اور ولا یتخذ بعضنا بعضا ارباب من دون اللہ, اللہ کے ساتھ کسی اور کو رب نہ بناؤ. یہ تو گفتگو کی ہے, یہ جیسے سیاسی اسٹیج کیے جا رہے ہیں, چلو ہمارے ساتھ عید منا رہا ہم اس کے ساتھ ہولی منا رہے ہیں, یہ کوئی رواداری نہیں ہے. اسلام جہاں تک اجازت دے گا وہیں تک ہم رواداری کر سکتے ہیں, اور الحمدللہ اسلام نے اتنے وسیع القلبی کے ساتھ جائز حدود میں ہمیں رواداری کا حق دیا ہے, اگر مسلمان اس کو ادا کرنے لگے تو شاید کہ آدھی دنیا تو ویسے ہی مسلمان ہو جائے. سمجھئے نا, یہاں ایک چیز ہے اس آیت میں اللہ نے کیا فرمایا, فَإِن تَوَلَّوْا, یہ بڑی اہم چیز ہے جو اس پر گفتگو نہیں ہو سکی, سعیدی صاحب نے تھوڑا سا اشارہ کیا, فَإِن تَوَلَّوْا, اگر یہ لوگ اعراض کر لیں, قبول کرنے سے انکار کر دیں, فَإِن تَوَلَّوْا پھر کیا کہو, فَقُولُ اشْهَدُوا, تو کہو بھائی اچھا کچھ نہیں, اتنا تو گواہی اقرار کرو, گواہی دو کہ ہم مسلمان ہیں, ہم حق پر ہیں, تم باطل پر ہو. گواہی کا مطلب یہ کہ کل اللہ تعالیٰ کے ہاں پکڑنا ہو, سمجھ گئے نا جی, ہمارے اللہ کے احکامات کے سامنے ہم نے حجت پوری کر رہے ہیں. یہاں اب ایک چیز ہے, اس لیے جو آپ بار بار جملہ استعمال کر رہے ہیں تعلق بین المذاہب, اس سے کہیں زیادہ بہتر ہے تعلق بین اہل المذاہب رکھا جائے تو زیادہ بہتر ہے. تعلق کا مطلب یہ ہے کہ ہم اس آیت کی روشنی میں کہیں گے, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اسلام کے علاوہ جتنے مذاہب ہیں سب کے سب باطل ہیں, یہ تو کبھی نہیں کہہ سکتے کہ ہاں اسلام کے علاوہ اور کوئی دین حق پر ہے جو اب چل سکتا ہے, چل سکتا ہے, قیامت تک آنے والے لا جسمو بی یہودی یون ولا نصرانی یون ثم لم یؤمنو بہ فمات الا دخل النار, ہمارے سامنے بات ہے, ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ وہو فی الآخرۃ من الخاسرین, اسلام کے علاوہ جس نے اور کوئی دین اختیار کیا اس کا دین قبول نہیں کیا جائے گا اور وہ جہنم کے اندر جائے گا. اسی لیے کہیں ناظرین کے ذہن میں یہ بات نہ آ جائے کہ تقابل کا مطلب یہ ہے کہ کچھ لو اور کچھ دو, نہیں, تقابل کا مطلب یہ ہے کہ ہم ان کے ساتھ رواداری کریں. اگر ہماری اسلامی حکومت ہے, ہماری اسلامی حکومت کی ذمہ داری ہوگی ان کی حفاظت کرنا. اگر ہندو اقلیت میں ہیں, کسی مسلمان کو اجازت نہیں کہ کسی ہندو پر ظلم کرے, ان کے ساتھ احسان کرنا, رواداری کرنا, یہی کیا کہا اللہ سبحانہ وتعالیٰ, جس نے ذمی کو قتل کیا, جس مسلمان نے, من قتل معاہدن, صحیح بخاری کی روایت, جس نے کسی ذمی غیر مسلم کو قتل کیا, لم یرح راحت الجنہ,
جنت تو دور کی چیز ہے، جنت کی خوشبو بھی اس بدبخت مسلمان کو نہیں ملے۔ یہاں پر ایک مسئلہ، ایک شوشہ جو آپ نے چھوڑا کہ تعلق بین المذاہب، یہ تھوڑا سا ناظرین کے لیے میں کلیئر کر دینا چاہتا ہوں کہ تعلق بین المذاہب کا جو جملہ استعمال کیا جا رہا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اسلام نے مختلف دھرموں کے لوگوں کے ساتھ بات چیت، لین دین، اس کے تعلق سے کیا احکامات دیے ہیں مسلمانوں، واضح ہونا چاہیے، ورنہ تقارب ادیان جو استعمال کیا یہ جائز و درست نہیں ہے۔ لیکن تعلق بین المذاہب سے ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ دوسرے دین اور دھرم والے جو آپ کے پاس پڑوس میں رہ رہے ہیں، ان کے ساتھ ہمارا لین دین، ہمارے تعلقات کس حد تک استوار ہو سکتے ہیں، اس کے حدود کیا ہیں۔ لیکن اگر ناظرین آپ کو تشفی نہ ہوئی ہو تو آپ انتظار کیجئے، یہ بات چلتی رہے گی، پر وقت ہو گیا ہے، اس لیے ہم آپ سے اجازت چاہیں گے اور اسلام اور رواداری کا موضوع انشاءاللہ پھر اگلے ایپیسوڈ میں آپ دیکھ سکیں گے، اور اس میں ہمارے سامنے اور اہم نکات ہیں کہ ایک داعی اور مبلغ کو بحیثیت داعی اور مبلغ دین کس حد تک روادار رہنا چاہیے، شوہر اور بیوی کے درمیان تعلقات کو لے کر کے اسلام نے کس طرح رواداری کی تعلیم دی ہے، استاد اور شاگرد کے درمیان رواداری کے اصول و ضوابط کیا ہیں، یہ بہت اہم نکات ہیں جو ابھی باقی ہیں۔ آپ سنتے رہیے، انشاءاللہ ہم پھر اگلے ایپیسوڈ میں ملیں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔